السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین فاطر السماوات والارضین ثم الصلاۃ علی رسولہ الکریم جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابی القاسم محمد اللہم صل علی محمد وآل محمد واہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین الغر المیامین المحجلین ولعنۃ علی اعدائہم اجمعین وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تعالی فی کتابہ الحکیم وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللہم صل علی محمد و آل محمد. اوصیکم بتقوی اللہ نظم امرکم. اپنے آپ کو اور حاضر مجلس کو تقوی اور پرہیزگاری کی وصیت کے ساتھ گزشتہ جمعہ کو ہم نے خدمت مردم کے سلسلے میں گفتگو کی تھی کہ انسان جب بھی کسی انسان کو اس کی انسانیت کی وجہ سے خیر پہنچاتا ہے، مدد کرتا ہے، تو اللہ سے اس کا کثیر صلہ اور جزا پاتا ہے. اور لازمی ہے کہ یہ امر ایسا ہے کہ جو انسان کی زندگی میں مسلسل حاصل ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ کثیر خیر کا حقدار بنتا ہے اگر وہ اسے استعمال کر لے. میں عرض کیا کہ یہ امر اس لیے کیونکہ جب بھی انسان اس چھوٹی سی صحیح کوشش کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھاتا ہے، خدا کے قرب کو اسے حاصل کرنے میں زیادہ دیر نہیں لگتی، خدا خود بخود اس کے قرب کے لیے سامان فراہم کر دیتا ہے. تو لازمی ہے کہ انسان سب سے پہلے کہ وہ مقام یا وہ منظریں کہ جہاں انسان انسان کی خدمت کر سکتا ہے انہیں تلاش کرے تاکہ اس کی وجہ سے کثیر خیر کا حقدار بن جائے. بہت سی حدیثیں میں آپ خدمت عرض کی تھی کہ اس کا ثواب کئی حج اور کئی عمروں سے زیادہ ہے، کئی اعتکاف سے اس کا ثواب زیادہ ہے. کیوں؟ کہ خدمت مردم ایک بہت ہی اہم شے ہے. خدا نے اس معاشرے کو جو تشکیل دیا ہے انسان کے دل میں انسان کی محبت کو ڈالا ہے اور یہ محبت باقی رہنا چاہیے تاکہ یہ محبت ہی انسان کی بقا کی ضامن ہے. اگر انسان کی انسان کے دل سے محبت چلی جائے گی تو پھر انسان کی بقا خطرے میں پڑ جائے گی. دنیا میں شیاطین جو ہیں ان کا کام یہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ انسان کو انسان کے خلاف کھڑا کر دیا جائے، کیونکہ شیطان انسان سے لڑ نہیں سکتا ہے، وہ انسان ہی کو انسان سے لڑنے کے لیے ہتھیار بناتا ہے. یہ سب سے بڑی چیز ہے. تو انسان اس وقت خود سوچے کہ اگر کہیں انسانیت کا قتل ہو رہا ہے تو میں اسے نہ کروں. یہ دوسری چیز کہ انسان پہ تین طرح کے حق ہیں، حق النفس، حق الناس اور حق اللہ. اللہ کا حق ہے، اس کے بعد خود اپنا حق ہے اور انسانوں کا حق ہے. لازمی انسان کا اپنے اوپر جو حق ہے اگر انسان اس حق کو ادا نہیں کرے گا تو خود کے خلاف مسئول ہے، خود کے خلاف گواہی ہوگی. تو لازمی کہ اتنا بڑا کیس نہیں بننے والا کیونکہ اس جیب سے مال آئے گا اس جیب میں چلا جائے گا اتنا زیادہ. حق اللہ جو ہے اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اگر انسان چھپا کے اگر کوئی خطا کر رہا ہے تو اس کی بخشش کے امکان زیادہ ہیں. کھلے میں انسان اپنے آپ کو اس طرح سے پیش نہ کرے کہ وہ اللہ کا جو ہے وہ باغی ہے، کہ اللہ کو بغاوت پسند نہیں ہے. اگر اس نے بغاوت نہیں کی ہے تو یقینی طور پر وہ عفو درگزر کا حقدار ہے، خدا غفور رحیم ہے. اس کے بعد کی جو منزل ہے، جو ایک جو حق انسان کی گردن پہ رہ جاتا ہے وہ حق الناس ہے، انسانوں کا حق ہے. وہ اللہ اس وقت تک معاف نہیں کرتا جب تک انسان خود معاف نہ کر دے. تو علیہ السلام، تو جو سب سے بڑا انسان کے اوپر حق ہے جس کے لیے سب سے زیادہ اسے قیامت میں باز پرس کا سامنا کرنا پڑے گا وہ حق الناس ہے، انسانوں کا انسان پہ حق ہے. اب انسانوں کا انسان پہ حق میں اور ایک منزل آتی ہے کہ یہی انسانوں کا حق رشتہ داری میں بدل جائے تو حق اور زیادہ ہو جاتا ہے، ایمان کے ادوار سے اور اگر یہ نزدیکیں آ جائے تو حق اور زیادہ ہو جاتا ہے. تو انسان انسان کی جو ہے وہ خدمت کرتا ہے اس کا صلہ بہت زیادہ ہے، لیکن یہی اگرچہ حق جو ہے
وہ ایمان کی وجہ سے ایک دوسرے کو مل جائے تو پھر اس کا صلہ اور بھی زیادہ ہے، ہے نا. اب اخوت و برادری لازمی کہ جب انسان انسان کی وجہ سے خدمت کرتا ہے تو انسان ایمان کی وجہ سے کتنی خدمت کرے گا. اسی لیے اس ایمان ہی کی وجہ سے جو خدمت کی جاتی ہے اس کا صلہ اور زیادہ. تو آج کی گفتگو میں اسی کا دوسرا حصہ ہے کہ ہم جب کسی کی خدمت کرتے ہیں تو اس خدمت کا صلہ ہمیں کیا ملتا ہے، اور اس خدمت کے لیے ہمیں آئمہ طاہرین نے کیا حکم فرمایا ہے، اور کس قسم سے، یعنی جو مہم چیز ہے کہ ہم کیسے کسی کی خدمت کر سکتے ہیں، کیا کریں کہ ہم انسانوں کی خدمت کو کر سکیں. تو سب سے پہلے یہاں پر جو پہلا پیغام ہے وہ یہ کہ انسان جب بھی انسان کی خدمت کرے تو کتنی طریقے سے کسی کی خدمت کر سکتا ہے، کتنے اس کے آسپیکٹس ہیں. وہ آسپیکٹس پھر آپ کو گناؤں تاکہ وہ آسپیکٹس آپ کے ذہن میں رہیں کہ اتنی طریقے سے انسان انسان کی خدمت کر سکتا ہے، تاکہ وہ کم سے کم، سب سے پہلے انسان فکری مدد کرتا ہے. کون سی مدد ہے؟ سب سے انسان انسان کی فکر کے اعتبار سے مدد کرتا ہے. دوسرا انسان زبان سے مدد کرتا ہے. تیسرا انسان مال سے مدد کرتا ہے. چوتھا انسان فوجی مدد کرتا ہے. پانچواں انسان علمی مدد کرتا ہے، نالج سے. اس کے بعد عملی یعنی فزیکل ہیلپ کرتا ہے. اس کے بعد انسان جہاں فزیکل ہیلپ نہیں کر سکتا تو عاطفی مدد کرتا ہے، یعنی انسان سمپیتھی جتاتا ہے، کم سے کم سمپیتھک ٹھیک رہتا ہے، اس سے اس کے خلاف نہیں جاتا. اس کے بعد انسان جو ہے عرضی، یعنی اس کے بعد انسان قلم سے مدد کرتا ہے، مکانی اور اس کے بعد مکانی اور زمانی مدد کرتا ہے، ٹائم کے اعتبار سے مدد کرتا ہے. ان سب کی ایک ڈیٹیل ہے ان شاء اللہ آپ خدمت کی، اتنے اعتبار سے آپ انسانیت کی خدمت کر سکتے ہیں. اب یہ کیسے خدمت کریں گے، کیا کیا ہے؟ تو سب سے پہلے کمک فکری ہے، فکر کے اعتبار سے. تو فکر کے اعتبار سے جو مدد کی جاتی ہے اس کے لیے، یا کہ انسان جب بھی اچھی فکر رکھتا ہے تو وہ دوسروں کے اوپر مثبت اثر ڈالتا ہے، پازیٹیو افیکٹ ڈالتا ہے. یہ پازیٹیو افیکٹ جو ہے اس کے لیے ہمیشہ باعث خیر بنتا ہے، ہے نا. جیسے انسان جب ہم عقیدہ لوگوں کو دیکھتا ہے، ہم فکر لوگوں کو دیکھتا ہے تو اسے ذرا سکون ملتا ہے. جب بھی انسان اپنی فکر سے مخالف لوگوں کو دیکھتا ہے تو سب ذرا تنگ دلی ہوتی ہے، وہ ذرا سا وری رہتا ہے. تو لازمی ہے کہ ہم فکر بننا، اور ہم فکر تو کس کی فکر کو آگے بڑھایا جائے؟ تو فکر تو وہی ہے جو محمد علیہ محمد نے دی ہے، جسے اللہ پسند کرتا ہے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. تو یہ سب سے پہلی چیز ہے کہ جس میں انسان فکر کے اعتبار سے مدد کرتا ہے، اور یہ فکر کی مدد بہت انسان کے کام آتی ہے. اس کا بڑا افیکٹ ہے، جس میں سب سے بڑا فائدہ انسان کا یہ ہوتا ہے کہ انسان جب معاشرے کو نجات دینا چاہتا ہے تو جب تک اس کے پاس پازیٹیو تھاٹس نہیں ہیں تب تک وہ آگے نہیں بڑھ سکتا ہے. نگیٹو تھاٹس انسان نہ رکھے، پازیٹیو تھاٹس رکھے، تاکہ وہ فکری اعتبار سے کسی کی مدد کر سکے. یہ پہلی ہے. دوسری، انسان اب لازمی ہے کہ اس کے اندر جو فکری مدد ہوتی ہے، فکری علمی مدد کو اگر ملا دیں تو یہ اور زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ اس سے زیادہ آسانی سے. تو لازمی ہے کہ علمی مدد کیسے کی جائے. تو علمی مدد کرنے کے لیے سب سے پہلے انسان خود علم حاصل کرے، اور پھر اس علم کو لوگوں تک پہنچائے. تو یہ فکری اور علمی، کیوں فکر جب بھی ہوتی ہے وہ کسی کانسیپٹ پہ ہوتی ہے. کانسیپٹ یعنی علم، ہے نا، کانسیپٹ یعنی ایک نالج. آپ کے ذہن میں کوئی ایک بات ہے، کوئی ایک آئیڈیا ہے، اس آئیڈیا کو آپ شیئر کرتے ہیں، لیکن آئیڈیا کیا ہوا اسے. تو یہاں امام حسن عسکری کی بہت پیاری حدیث ہے، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، کہتے ہیں الفقیہ من انقذ الناس من شر اعدائہم. یہ امام حسن عسکری کی بہت خوبصورت حدیث ہے. کہتے ہیں فقیہ وہی ہے کہ جو انسان کو اس کے دشمن سے بچا لے. کتنی پیاری حدیث ہے یہ. کہتے ہیں فقیہ وہی ہے، مجتہد وہی ہے کہ جو انسان کو اس کے دشمن سے بچا لے. اب لازمی ہے اس کے کئی آسپیکٹ ہیں، ایک جنرل آسپیکٹ بتاؤں پھر اسپیشل آسپیکٹ بتاؤں. تو جنرل آسپیکٹ یہ کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے. سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ شیطان ہے. تو اس منزل میں فقیہ وہی ہے، مجتہد وہی ہے کہ جو انسان کو وہ گر سکھا دے کہ وہ شیطان کو زیر کر دے، ہے نا. لازمی ہے اولمپک میں بہت تیاری کر کے جاتے ہیں، جب آ کے کہیں میڈل ملتا ہے، ہے نا، یہ کشتی تو آپ روز لڑتے ہیں. ہاں اس میڈل کا جو ہے نہیں، یہ آپ کے میڈل کی بات ہے. آپ جہاں میڈل میں تو سب سے اوپر ہیں، ان کو یاد رکھیں، سلوات پڑھ دیں، اللہ
صلی محمد والے محمد. ہاں تو ہے نا, وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تاکہ جب آپ, ہمارا کام کیا ہے کہ یہ جو ہے فکر عاطفی, اور جو فکری بات ہے, فکری بات کیا ہے کہ انسان فکر کے ادوار سے اپنے آپ کو جب تک اسٹرانگ نہیں کرے گا تب تک وہ شیطان سے مبارز نہیں ہو پائے گا, اس سے جنگ نہیں کر پائے گا, جیت نہیں. تو فقیر کا کام کیا ہے کہ ان کو وہ گر سکھاتے کہ وہ اس سب سے بڑے دشمن سے مقابلہ کر سکے. لیکن نہیں, اس کے علاوہ بھی ایک کہ کبھی کبھی یہ شیطان خود فکر بن کے نہیں آتا ہے, انسان کی شکل اختیار کر لیتا ہے. شیطان خود ہی ظاہر میں انسانی شکل میں آ جاتا ہے, اتنا یعنی انسان کو اپنے گرفت میں لے لیتا ہے کہ وہ انسان خود ہی شیطان بن جاتا ہے. اب اس کے لیے دو دلیلیں, قدیم زمانے کی بھی ہے اور جدید زمانے کی بھی ہے. قدیم زمانے میں کیا تھا, شاہ ایران مجسم شیطان بن کے آیا تھا, نہ حجاب کرنے دیتا تھا, نہ نماز کی اجازت تھی, نہ جمعہ ہوتا تھا, کچھ نہیں ہوتا تھا. تو نتیجہ کیا ہوا, امام خمینی نے اٹھ کر وہ کام کیا کہ جس کی وجہ سے انسان کو نجات دی, یعنی وہ فقی ہونے کا انہوں نے امام حسن عسکری کے ادوار سے لقب حاصل کر لیا. یہ منزل تھی ان کی کہ جس کی وجہ سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں تشیع کی پہچان ہے. اس کا سبب یہی ہے, سبب یہ کہ انہوں نے فکری اعتبار سے لوگوں کو نجات دی. یہ بہت امپورٹنٹ چیز تھی تاکہ وہ. دوسری چیز آج کے دور میں کیا ہے, آج کے دور میں ہمیں کل بات کر رہا تھا, ماشاءاللہ ایک آدھ جگہ رہ گئی ہے آئی ایس ایس کے قبضے میں, عراق کی زیادہ تر خالی ہو گئی ہیں. تو اس کا مفہوم کیا ہے کہ یہ کس کی فکر تھی, آیت اللہ سیستانی کی تھی, تاکہ وہ سب بسیج ہو جائیں, تاکہ جو لوگ اسلام کے نام پر اسلام کو بدنام کر رہے ہیں کم سے کم ان سے مبارز ہوں. اور آج اس کا نتیجہ ہے کہ کئی جگہ پر جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیروزی ملی اور کامیابی ملی. اس کا مطلب کیا ہے کہ فقی وہی ہے جو انسان کو اس کے دشمن سے بچا لے. اسلام انسان کو اس کے دشمن سے بچانے والا فقی ہوتا ہے. سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہوتی. تو اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے لازمی ایک ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم ان سے منسلک رہیں, ایک ذمہ داری ان کی کہ حالات کو دیکھ کر ہمیں صحیح راستہ دکھاتے رہیں تاکہ ہم شیطان کے دام میں, جال میں پھنسنے سے بچ جائیں. یہ پہلی ذمہ داری. تو دوسرا کیا ہے کہ اب سیکنڈ نمبر کے اوپر کیا ہوتا ہے کہ انسان جب جاتا ہے تو یہ جو کچھ ہمیں ملتا ہے مجتہدین سے, ہمارے علماء سے, اس کو آپس میں انسان شیئر کرے, آپس میں انسان شیئر کرے. تو دوسرا جو انسان انسان کے لیے خدمت کرتا ہے, ایک دوسرے کے لیے مددگار ہوتا ہے, وہ مشورہ ہے. وہ کیا ہے, ایک دوسرے سے تبادلہ خیالات ہیں, تاکہ اس سے کیا ہوتا ہے انسان چھان کر اچھی چیز نکال سکتا ہے. تبادلہ خیال کیا ہوتا ہے, تاکہ انسان اپنے فکر کو پہچان لے. یہاں قرآن مجید نے کئی جگہ پر اس کا امر کیا ہے, لیکن یہاں پر پہلا ہے, کہتے ہیں کہ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, سورہ شورا کی 38 آیت میں. دوسرا کہتے ہیں وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, آلِ عمران کی 159 کی آیت میں. یہ دونوں جگہ اللہ کہتا ہے کہ مومنین کی بہت خوبصورت پہچان ہے کہ وہ امر میں ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں, تاکہ مشورہ کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ صحیح نتیجے پر پہنچتے ہیں. ایک فکر ایک ہوتی ہے, دو فکر مل کر 11 ہو جاتی ہیں, اور اگر دو فکر نہ ہو تو پھر فائدہ 9 × 2 = 11 ہو جاتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ فکر اس کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور یہ ہر جگہ آپ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے ہیں, آپ اپنے جو انجینئر سے کنسلٹ کرتے ہیں, اسی طرح ہم اپنے علماء سے کنسلٹ کرتے ہیں, کیونکہ علماء ہی ہمیں راہ نجات دکھانے والا, ان کے پاس ہے علم کا وہ خزانہ جس سے وہ بتا سکتے ہیں حق و باطل کیا ہے. اور یہ ہمارے لیے, تو یہ فکر بہت بڑی. اس کے بعد انسان اگلی چیز کہ اب زبان سے مدد کہتے ہیں, انسان کیا ہوتا ہے کہ انسان زبان سے مدد کرتا ہے. یہ زبان سے مدد بھی انسان فکر سے مدد کرے گا, فکر اچھی ہوگی تب وہ زبان پہ آئے گی نا, فکر اچھی نہیں تو زبان پہ کیا آئے گی. تو اب جب زبان سے مدد, زبان کی مدد کا کتنا بڑا فائدہ دیکھیں, زبان کی مدد کے دو فائدے قرآن سے دکھا رہا ہوں. آپ کہتے ہیں میں بولنے کا میرا, میں کیوں بولوں, یہ بہت بڑا ہمارے یہاں ایک ڈیلیما ہے, ہمارے نہیں لیکن جنرل پوری دنیا کا بات بتا رہا ہوں, کہ کہیں ظلم ہو رہا ہے, کہیں مصیبت پڑ رہی ہے, کہیں پریشانی ہے, بولے ہمیں کیا پڑی ہے. ہاں ایسا نہیں ہے جانے کا, یہ ظلم تو بڑھ رہا ہے, اگر آپ نے وہاں نہیں روکا تو آپ کے دروازے پہ آئے گا, ہے نا. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تو کیا ہے کہ انسان کی, قرآن نے دو جگہ بہت سینسیٹیو بیان کیا. ایک بیان کی جناب موسیٰ کے سلسلے میں زبان سے مدد مومن کی, کیا ہے کہ جب وہ باسکٹ بہتی ہوئی آئی اور آنے کے بعد کہاں پہنچی, فرعون کے جو ہے محل کے پاس میں. اب جب محل کے پاس میں پہنچی تو وہاں کیا ہوا, فرعون تو بچوں کو مار ہی رہا تھا, تو بھائی اس بچے کو بھی مارو, اس کو بھی قتل کر دوں. تو اس وقت ذہن میں اس کی زوجہ بولی, اس کی زوجہ نے کیا کہا کہ لا تقتلو, کہ ان کو جو ہے قتل
مت کرو, ہے نا, ان کو قتل مت کرو. لا تقتلو ہو نتخذہو ولدا اسائیں ینفعانا, یہ سورہ جو ہے قصص کی آیت نمبر 7 ہے, کہتے ہیں اس کو قتل مت کرو, اس کو ہم اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں, ہمارے تو کوئی اولاد نہیں ہے, شاید یہ کل ہمارے کام آئے. تو اس کا نتیجہ, یہ زبان کس کی چلی؟ زوجہ فرعون کی پڑی, جس کے جان کس کی بچی؟ موسیٰ کی بچی. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ زبان پہ اگر کوئی بات آتی ہے تو وہ کبھی کبھی ہتھیار سے زیادہ کام کرتی ہے نا. تو یہ زبان کا فائدہ قرآن نے بتایا کہ اگر یہ نہ کہتی تو موسیٰ کی جان وہ تو مانے کو دیا تھا, لیکن کیا ہو کہ اس وقت بولنا کام آیا, بولنا کام آیا. وہ کیا کام آیا؟ کہ موسیٰ بچ گئے. دوسرا سیکنڈ انسیڈنٹ جو اس سے بھی زیادہ سینسر ہے اور زیادہ اہم, وہ کیا ہے؟ دوسرے میں کیا ہے, دوسرے کے اندر کہتے ہیں کہ وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتْ جَبَلٍ, لا تقتلو, ان کو قتل نہ کرو. وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتْ جَبَلٍ, کہتے ہیں کہ یہ کیا تھا کہ جب 11 کے 11 بھائی یوسف کو لے کر گئے جنگل میں تو قتل کرنا چاہتے تھے, ان میں سے ایک بولا کہ ان کو قتل مت کرو, ان کو تو کنویں میں ڈال دو, ہم قتل کیوں کریں انہیں. تو ان کا قتل, ایک کا بولنا, ایک کا بولنا اتنا کام آیا کہ جناب یوسف بچ گئے. جناب یوسف خالی نہیں بچے, وہ 11 کے 11 بھائی بچ گئے. یہ عجیب چیز ہے, آپ نے دیکھا تاریخ میں کیا لکھا ہے؟ آپ اگر پورا واقعہ جناب یوسف کا پڑھیں تو کیا ہے کہ ان یوسف کے قتل نہ کرنے کا مشورہ مان کر بولے نا, ایک بھائی بول, صرف ایک بولا 11 میں سے, لیکن اس نے 10 نے ان کی بات کو مان لیا. جب مان لیا تو 11 کے 11 یوسف کے قتل میں ملوث نہیں ہوئے. نہیں ہوئے تو نتیجہ کیا تھا؟ یوسف بچے, اللہ نے انہیں کنویں سے نکالا, مصر پہنچایا, غلامی سے بادشاہی دی, بادشاہی دینے کے بعد قحط کے اندر ان کو سربراہ بنایا. یہ سارے بھائی اناج لینے کے لیے آئے, بنجامین کو اپنے سگی بھائی کو انہوں نے پہچانا, پہچاننے کے بعد اپنے باپ کی آنکھوں کی تیمارداری کے لیے اور روشنی کے لیے اپنا کرتے کو بھیجا. باپ بھائی سب آئے, تب بھائیوں نے کہا رہے ہم تو انہیں قتل کر رہے تھے, تو ہیں بادشاہ ہیں. باپ کے پاس آئے کہ ہم نے تو غلطی کی, ہمارے لیے توبہ کر لو, ہمارے لیے توبہ کر لو. تو جناب یعقوب نے ان بھائیوں کے لیے توبہ کی. قرآن نے اسے پورے انسیڈنٹ کو لکھا زنگران, ہے نا, سستخفرکم, کہ ہم انقریب میں تمہارے لیے توبہ کروں گا, فوراً نہیں کی. اس کا مطلب کیا, یہ بھی ایک نقطہ ہے, شب جمعہ کل گزر گئی, اس میں کیا لکھتے ہیں کہ بھائی آئے تھے کہ یار ہماری توبہ کرو, کہا میں انقریب کروں گا. انقریب کیوں کروں گا؟ کہ ابھی توبہ کا ٹائم نہیں ہے, ابھی میری دعا کی قبولیت کا ٹائم نہیں ہے, شب جمعہ آ جان دو, تمہارا گناہ بڑا ہے, بڑے وقت میں ہی یہ معاف کیا جائے گا. تو اس کا مطلب کیا ہے, دو جنے بولے, قرآن نے دونوں کے بولنے کو اپریشیٹ کیا. اس کا مطلب کیا ہے کہ انسان انسان کی کمک یا مدد جو کر سکتا ہے وہ زبان سے کر سکتا ہے. قرآن اسے اپریشیٹ کرتا ہے کہ جہاں کہیں ظلم ہے, جہاں کہیں بھی حق نہیں ہے, وہاں پر بولنا اللہ کو بہت پسند ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ قبول کرے نہ کرے فرق, لیکن آپ نے آپ کا حق ادا کر دیا ہے, آپ نے اپنا حق ادا کر دیا ہے تو آپ قیامت میں پکڑے نہیں جائیں گے. یہ دوسری. اس کے بعد جو ہے اور جو کمک ہے یا مدد ہے, ان مدد میں کیا ہے, ان مدد میں انسان جو ہے وہ مستضعفین کی جو غریب ہیں, پسماندہ ہیں, ان کی انسان مدد کرے, یعنی کم سے کم ان کے ساتھ عاطفی. مالکم لا تقاتلوا فی سبیل اللہ والمستضعفین, کہتے ہیں خدا خود کہہ رہا ہے کہ تم کیوں جو ہے نظامی حکومت, میں نے عرض کیا کہ کیوں تم جو ہے ان لوگوں کو جن کو پسماندہ کیا جا رہا ہے, جن پہ ظلم کیا جا رہا ہے, ان کی مدد کے لیے آگے نہیں بڑھتے. تو یہ خود قرآن کے تمام تقاضے ہیں کہ انسان انسانیت کی اگر مدد کرتا ہے تو اس مدد کا اسے کیا فائدہ ملتا ہے. لیکن یہاں یہ تمام عواطف میں آپ خدمت بیان کریں, تمام مسائل کو اور ڈسکس کیا جائے ڈیٹیل میں, لیکن یہاں سب سے اہم چیز میں آپ خدمت عرض کروں گا تاکہ ہم اسے اپنے ذہن میں رکھیں. یہ تمام جو کمک ہیں الگ الگ طریقے کی, 10 یا 11 میں نے یہاں پہ جمع کی, ہمارے اساتذہ نے جمع کی ہیں کہ کس کس طرح سے انسان مدد کر سکتا ہے. اس میں چند میں نے آپ خدمت میں بیان کیا کہ انسان فکر سے مدد کر سکتا ہے, عاطفی مدد کر سکتا ہے. عاطفی مدد کے لیے ایک چیز بتاؤں بہت خوبصورت, کہ انسان صرف سمپیتھی, کہ صرف سمپیتھی اس کے کام آئے, اس سمپیتھی کے لیے بہت خوبصورت لفظ ہے. اس سمپیتھی کے لیے لفظ یہ ہے, کہتے ہیں مولا کائنات کیوں ایک سے زیادہ, اللہم صلی علی محمد و علی محمد, کیوں ایک سے زیادہ غذا نہیں کھاتے, کیوں ایک بہترین لباس نہیں پہنتے تھے, کیوں سادہ ترین گھر میں رہے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ مولا کائنات جب کوفہ میں رہے تو کوفہ میں کبھی انہوں نے گھر نہیں خریدا. وہ جو گھر جس پہ آپ زیارت کو جاتے ہیں وہ مولا کا نہیں تھا, ملکیت میں نہیں تھا, انہوں نے نہیں خریدا. کیوں؟ اس کا ریزن تھا. اس کا ریزن کیا تھا؟ مولا بتاتے تھے کہ کم سے کم میں عاطفی اعتبار سے سمپیتھک ہو کر ان کے ساتھ
اپنی سمپیتھی جتانے کے لیے کم سے کم یہ کروں کہ جو غریب ہیں ان کو یہ احساس نہ ہو کم تری کا کہ دیکھو سب تو عیش میں ہم ہی فقر میں ہیں. ان کو ایسا لگے کہ جب سربراہ مملکت ایسی زندگی گزارا جو سادہ لباس پہنتا سادہ کھاتا تو ہم کھا رہے ہیں تو پریشانی کیا ہے. تو یہ عاطفی مدد تھی ہمارے ساتھ کہ یہ عاطفی کم سے کم ان کو ٹینشن نہ ہو اس بات کا کہ بھائی سب تو بڑھ گئے ہم یہی رہ گئے, ہے نا. آپ خود بتائیں کہ سب لیگل ہو جائے ایک نو بیچارے کی کیا حالت ہوگی. سلوات پڑھ دیجیے اللہم صلی علی محمد والے محمد. لیکن وہ کہ ہم نہیں نیلی بھائی ہم ہی بیٹھے ہیں سب سے سربراہ ہمارے پاس ہی نہیں تو کیا ہو. تو یہ عاطفی مدد ہے اس طرح. لیکن یہ مدد کے ساتھ ساتھ یہاں ایک موضوع اہم موضوع ہے اس کو آپ خدمات کروں کہ اس میں نے وہاں جہاں پر اپنی بات کو لاسٹ ویک چھوڑا تھا میں نے کہا کم سے کم یہ جو مدد ہے یہ ایکسٹرا ہے. پہلے انسان حق ادا کرتا ہے حق کے بعد مدد کا آغاز ہوتا ہے. میں نے بات ختم کیا آدمی اپنی پلیٹ اٹھائے گا تبھی تو کسی کو پلیٹ لا کے دے گا, اپنی پلیٹ اٹھانا نہیں جانتا تو کسی کی پلیٹ کیا سرو کرے گا. تو سب سے پہلے یہاں منزل یہ کہ ہم کم سے کم عاطفی مدد وہاں کریں گے کہ جہاں ہم پہلے حقوق ادا کریں وہ حقوق. تو یہ مولا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بہار جلد 74 میں صفحہ نمبر 236 پہ بہت خوبصورت حدیث ہے جس میں مولا نے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 25 حق گنائے. کتنے حق ہیں؟ 25 حق ہیں. وہ سنیے انشاءاللہ 25 کے 25 آپ جلدی سے تاکہ وہ آپ کے کام آئے نا. پہ ایک بار فارسی پڑھتا ہے اردو میں تاکہ فارسی والے بھی رہ جائیں اور آپ اردو تاکہ ہم کم سے کم یہ 25 حق تو ادا کریں. اس کے بعد پھر مدد کا معاملہ اسٹارٹ ہوتا ہے. اتنا تو پیمنٹ ہے پھر ایکسٹرا پیمنٹ تو بعد میں ہوگا. اتنا تو مارگیج ہے ہی, ایکسٹرا ڈالیں گے تب کا جلدی سے پیڈ اپ ہوگا. سلوات پڑھ دیجیے اللہم صلی محمد والے محمد ہیں تو ایکسٹرا بھی ڈالیے لیکن کم سے کم اتنی تو آپ کی انکم ہونا چاہیے یہ ضروری. ٹھیک ہے سب سے پہلے کیا ہے تو اس میں سب سے پہلا کہتے ہیں کہ عفو و مہربانی کہ انسان ہمیشہ مومن کے ساتھ محبت یعنی درگزر معافی کے جذبے سے اور محبت کے جذبے سے ملاقات کریں عفو اور مہربانی پہ. دوسرا کیا ہے کہ پنہا کر دینے اسرارو ہمیشہ اس کے رازوں کو چھپا کے رکھے یہ دوسرا ہے. تیسرا کیا ہے جبران اشتبات ہو اگر اس نے کوئی غلطی کی ہے تو اس کو معاف کر دے یا اس کو جو ہے وہ ریمبرس کرے. یہاں جبران کہتے ہیں ریمبرس کرنے کو, ہے نا. کسی شخص نے اگر کوئی غلطی کر دی ہے تو اس کا کیا کیا جائے کہ اس کو آپ ریمبرس کریں اس کی غلطی کو آپ سدھار دیں. سدھار دینا کیا ہے کہ آپ اس کو ٹھیک کریں یا تو اس میں ٹھیک کریں یا اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ آیا اس کو ٹھیک کریں. اس کے بعد قبول عذر ہو اگر وہ کبھی غلطی کرے اور آپ کے پاس آ کر سوری کہے تو اس کی سوری کو ایکسیپٹ کر لیں. پانچواں دفاع در برابر بدخواہان جو لوگ بھی اس کا برا چاہتے ہیں ان برا چاہنے والوں سے اس کی حفاظت کرے ان کی اس کو پروٹیکشن دے. خیر خواہی نسبت پہ ہمیشہ اس کے لیے اچھی فکر رکھے ان کی کامیابی کی تمنا کرے, ہے نا. یہ اس کے لیے. اس کے بعد اب یہ دیکھیے کتنا بڑا مسئلہ ہے یہ میں صرف گن رہا ہوں ان کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا ہوں. موقع رہا تو ڈیٹیل بتاؤں گا ان شاء اللہ. ابھی صرف کیوں 25 ہیں اور وقت بھی میرے پاس اتنا نہیں ہے کہ صرف آپ یاد رکھیں کہ جتنا آپ کے کہ یہ 25 حق ہیں رسول کے مطابق ایک مومن کے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پہ. مومن کی تھوڑے سے زیادہ ہیں. سلوات پڑھ دیجیے اللہم صلی علی محمد والے محمد, ہے نا. یہ 25 حق ہیں. تو اس کے بعد کیا ہے عمل بے وعدے ہائی کی بے ادا دے یعنی جو آپ نے اس سے وعدہ کیا ہے اس کو پورا کرے. اس کے بعد آٹھواں حق کہ عیادت بے ہنگامے بیماری ہے وہ کہ جب کبھی وہ بیمار ہو جائے تو اس کی تیمارداری کے لیے اس کی جو ہے وہ حوال پرسی کے لیے جائے. نواں تشیع جنازے اگر مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرے. دسواں پذیرفتن دعوت و ہدیے ہو اگر وہ دعوت کرے یا ہدیہ دے تو اسے قبول کر لے, ہے نا. اب یہ دعوت دے اور ہدیہ دے اس کو قبول کر لے یہ خود ایک حق ہے انسان مومن کا مومن کے اوپر رضان کرام اور یہ بڑے کام آتا ہے اور اس کے لیے الگ ڈیٹیل ہے انشاءاللہ. خیر ابھی میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں. اس کے بعد کہتے ہیں گیارہواں حق ہے پاداش دادن بے ہدیا ہوئے کب کب اگر کوئی سا آدمی آپ کا جو ہے آپ کو گفٹ دے رہا ہے آپ کو ہدیہ دے رہا ہے تو پھر اس کی بھی پلٹ کے واپس جزا دے اس کی پلٹ. یہ آپ کرتے ہیں ماشاء اللہ آپ کا اگزامپل دوں جو اچھے کام کرتے ہیں ان کو یاد رکھنا ہے. جب آپ جاتے ہیں ماشاء اللہ تو لوگ امام زمین باندھتے ہیں کبھی بہت قریب رشتہ دار ہوتے ہیں تو ہاتھ میں لفافہ بھی دیتے ہیں آپ اس لفافے کو کیش کرا کے وہاں سے کچھ لا کے انہیں دے دیتے ہیں. یہی لکھا ہے اس میں سلوات پڑھ دیجیے اللہم صل محمد والے محمد لکھا یہ تو آپ جو کرتے ہیں تو برائی نہیں کرتے اس میں یہی ہے. بارہ تشکر خدمات اگر کوئی مومن کسی کوئی مسلمان کسی مومن کی کوئی خدمت کرے تو اس کا شکریہ ضرور ادا کرے. تیرواں
کوشش در یاری رسانی بھی ہو، ہمیشہ اس کی مدد کے لیے اپنے آپ کو آمادہ رکھے، حفظ ناموں سے ان کے اولاد اور بچوں کی حفاظت کرے، ان کی ناموس کی حفاظت کرے. 15 برآوردن حاجت، کبھی کوئی انسان اپنی حاجت لے کر آئے تو اس کی حاجت کو بھی پورا کرے. بیعت سے تہنیت، اگر کبھی کوئی چھینکے تو یہ ارحمکم اللہ کہے. اس کے بعد 19 سلام شاہ پاسو کو دہت، اگر وہ سلام کرے تو ضرور اس کا جواب دے، ویسے بھی واجب ہے. بے سخن و گفتے او احترام گزار، اگر اس نے کچھ کہا ہے تو اس کی ریسپیکٹ کرے. 21 حدی ارا بے خوب تہیے کنر، انسان جب بھی اس کے لیے کوئی گفٹ یا کوئی چیز دیتا ہے تو اس کو بہتر سے بہتر بنا کر یا بہتر سے بہتر چیز اسے ہدیہ دے. اس کے بعد کہتے ہیں 22 کیسے سوگند شب، اگر وہ قسم کھاتا ہے تو اس کی قسم کو ایکسیپٹ کر لے. قسم کھانا نارملی اچھی چیز نہیں ہے، ہمارے ماں نے کثرت سے اس کی ممانعت کی، خاص کر کے اللہ کی قسم. کہتے ہیں اللہ تمام تر چیزوں سے بڑا ہے، تو کوئی چیز دنیا کی ثابت کرنے اللہ کی قسم کھائی جائے تو اسے دے دیں، کیونکہ اللہ کی خاطر دے دیں اللہ اسے دوسری طرف سے آپ کو دے دے گا. کوئی کہ بھائی یہ میرا پین ہے، اللہ قسم میرا ہے، وہ کہتے ہیں تیرے قسم کھا دیے، تیرا نہیں بھی ہے تو لے جا جا. اللہ کی خاطر دے رہا ہوں تجھے، کیونکہ تیرے قسم اتنی بڑی کھا لی میں کیا کروں، ہے نا. اگر آپ کا بھی ہے وہ دے رہے ہیں تو اللہ اسے ریمبرس کر دے گا، کیونکہ آپ نے اللہ کا احترام کیا. یہ قسم کی بڑی اہمیت ہے بھائی. کہتے ہیں 23 دوست اورا دوست بدارت و دشمنی نکنت، کہ دوست کو بھی اس کے دوست رکھے. سلم لسالمکم ادوم لمن عاداکم، آپ زیارت میں ہمیشہ پڑھتے ہیں کہ یا امام حسین آپ کو دوست بھی میرا دوست ہے، آپ کو دشمن بھی میرا دشمن ہے. یہ تو کہتے ہیں یزید نے آپ کا کیا بگاڑا جو آپ یزید کو برا کہتے ہیں. صلوات پڑھ دیجیے، اللہم صل محمد و آل محمد. تو اس کا جواب یہ کہ یہ اس نے جن کا بگاڑا، وہ حسین وہ ہمارے ہیں، ہے نا. آپ کا بیٹے کو کوئی برا کہتے تو آپ اس کے دشمن بن جائیں، امام حسین کو برا کہتے تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کا مطلب آپ اپنے بیٹے سے محبت نہیں، اگر بیٹے سے محبت کرتے ہیں تو اس کے دشمن سے محبت نہیں کرتے ہیں نا. تو اسی طرح ہم امام حسین سے محبت کرتے ہیں تو اس کے دشمن سے محبت نہیں کرتے. یہ اس کے بعد ہاں، اور اورا در حوادث تنہا نہ گزار، اگر کبھی وہ مصیبت میں پھنس جائے تو اسے اکیلا نہ چھوڑے. 25 خرچے را برائے خود میں خواہد برائے او نیز، جو کچھ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ اپنے دوست کے لیے بھی، اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی انسان پسند کرے. یہ خلاصہ ہے. بہرحال اس میں تمام چیزیں، یہ 25 تھے ذہن میں آپ خدمت میں نے عرض کر دیے کہ یہ بیسکس ہیں، ان کو تو ہمیں ذہن میں رکھنا ہی رکھنا. اس کے بعد ہے اب کہ جہاں پر انسان اور آگے انسان کی جو ہے وہ مدد کر سکتا ہے، اس کی منزل اب وہاں سے وہ سب خیر شروع ہوتا ہے کہ جہاں پر میں نے آپ کے خدمت میں بتایا تھا کہ محمد حسین امام حسین کا واقعہ آپ خود نے عرض کیا تھا، پتا نہیں ریکارڈ نہیں ہوا اس لیے آپ کو پھر بتا دوں، ہو گیا تو سن لیجیے گا. تو اس میں کیا تھا کہ کوئی شخص آیا امام حسن کے پاس مدد مانگنے کے لیے، اور اس نے کہا کہ آپ میری مدد کر دی، تو ان کا تم راستے سے گزر کے آئے، مسجد میں تو امام حسین تھے، تم نے ان کے پاس نہیں گئے. بولے میں نے سنا ہے کہ وہ تو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے میں نے ان سے مدد نہیں کی. تو میں نے عرض کیا کہ وہ امام حسین کا معاملہ نہیں ہے، ان کی علم تھا، لیکن اس شخص کو بتانے کے لیے. کہتے ہیں کہ تم امام حسین کے پاس جاتا اور وہ تیری مدد کر دیتے تو 10 اعتکاف میں بیٹھنے سے زیادہ کا ثواب تھا تیری مدد کرنے سے. تو اس کا مطلب کیا تھا، یہ بتایا اس کو کہ یہ اعتکاف خود ایک عبادت ہے، لیکن اس عبادت سے بڑی عبادت یہ کہ انسان انسان کے کام آ جائے، انسان انسان کے کام آ جائے. یہ ایک بہت اہم پیغام. میں نے عرض کیا کہ ہمارا موضوع جو ہے یہ مومن، تو میں نے عرض کیا کہ ایک ایکسٹرا ڈسکشن ہے، لیکن مین تھنگ کیا ہے ہماری ابھی کہ انسان انسان کی خدمت کرے. یہاں پر ایک واقعہ چھوٹا سا اسی بات کو ختم کر دیں انشاءاللہ، تاکہ یہ ہمارے ذہن میں رہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کا اللہم صل علی محمد و آل محمد، تو امام یہ بہت ہی خوبصورت جو ہے دیکھیے امام کا ہے. امام جعفر صادق نے فرمایا کہ امام گزر رہے تھے تو جاتے جاتے راستے میں دیکھا کہ کوئی شخص پریشان کھڑا ہوا ہے، تو کسی کو صحابی کو بھیجا کہ جاؤ جا کے اس کی مدد کر دو. تو وہ گیا، جانے کے بعد واپس بولے کیا تھا، بولے آدمی تھا پریشان تھا. بولے کیا مانگ رہا تھا، بولے پانی مانگ رہا تھا. بولے پلایا، بولے نہیں. بولے کیوں نہیں پلایا، بولے یہودی تھا اس لیے نہیں پلایا. امام کیا کہا کہ یہودی تھا اس لیے مولا نہیں پلایا. تو مولا نے جواب دیا قرآن جانتے ہو، تو کیا ہے مولا نے کہا وقولوا للناس حسنا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 83، اللہ نے کیا کہا ہے قولوا للناس حسنا، یعنی
تم جو ہو وہ تمام انسانوں کے ساتھ خوش اسلوبی سے پیش آؤ. یہاں پہ کہیں نہیں کہا ہے کہ قول المومنین حسنا، صرف مومنین کے ساتھ اچھا سلوک کرو یہ نہیں کہا ہے. کیا کہا ہے؟ ہر انسان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو ریگارڈ لیس آف اس کا ریلیجن تمہیں اس کی خدمت کرنا چاہیے، اس کی مدد کرنا چاہیے اس کو جا کر، چاہے وہ شخص کافر ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ شخص کافر ہی کیوں نہ ہو. لیکن اگر وہ ان بیسک نیڈس کو چاہتا ہے جس کی وجہ سے اس کا سروائیول ڈیپینڈ کرتا ہے، تو شریعت یہ کہتی ہے کہ تمہیں اس کی مدد کے لیے جانا چاہیے. ریلیجن کے اعتبار سے تم اسے سیپریٹ نہیں کر سکتے، اسے جدا نہیں کر. یہ انسانیت کا سبق ہے جو امام دے رہے. قول للناس حسنا سب سے بڑا پیغام ہے کہ جو قرآن نے دیا. انسانیت خود ایک بہت بڑا رشتہ ہے انسان کے ساتھ. اس رشتے کو اگر انسان بھول جائے گا تو پھر انسان نہیں رہے گا. انسان بنا ہی ازان گرامی انس سے، اگر اس کے دل میں انس چلا گیا تو پھر انسان کس نہ پھر ایمان ہو جائے گا، انسان نہیں رہے گا. تو انسان کے لیے سب سے بڑی چیز ہے کہ اس کے فکر اور خیال میں، اس کے دل میں دوسرے انسان کی محبت ہونا چاہیے. میں نے عرض کیا صرف وہی منزل ہے کہ وہ باغی خدا و رسول نہ ہو، بس یہ منزل الگ ہے. کہ اس کی بغاوت کی الگ منزل ہے، لیکن یہاں ایک جنرل ہے کہ جہاں پر ہر انسان ایک جذبہ رکھتا ہے اور ہم اس جذبے کی قدر کریں، جہاں میں موقع ملے ہم اس انسانیت کی خدمت سے اللہ کے پیغام کو ان تک پہنچائیں. بلکہ دنیا میں ختم ہو گئی کہ جو دوسری لوگ ہیں وہ یہی طریقہ اپناتے ہیں سر، وہ انسانیت کے راستے سے ہی انہیں اللہ کے راستے پلاتے ہیں. اور رسول نے بھی یہی کیا ہے، انسانیت ہی کی بھلائی میں لگ کر انہوں نے انسان کو اللہ کے راستے پلائے. ہم انسانیت کو قتل کر کے کبھی انسان کو اللہ والا نہیں بنا سکتے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجۃ صالحا وولدا صالح. پانے والے تجھے واسطہ اپنے پاک میں شفائے کاملہ عاجل عطا فرما، پانے جان پریشان پریشانی کو دور فرما دے، پانے توفیقات میں اضافہ فرما، پانے والے ہمارے بزرگ صاحب ہمارے سر مسلم ساتھ محفوظ رکھ، پانے والے ہمیں اس وقت دنیا سے اٹھائیں پہ ہمارے گناہوں پہ فقلوں نے پھیر دے، پانے والے حاضر مجلس کے نیک حاجات مراد قبول فرما، پانے والے حاضر مجلس سے جنات میں جنات بیمار ہیں شاد میں فضائے دعائے میں ہدائے بانو بن بنتے کریم بھائی مقصود بھائی بن غلام سے آصف بھائی شریفہ بنتے محمد بھائی آصف بھائی بن فقیر محمد احمد بھائی بن جمال بھائی، پانے والے منہاج بھائی عابد بلگرامی صاحب، پانے والے عابدہ بنتے عابدہ غلام حیدر، پانے جنات بن غلام علی احمد ابن جمال بھائی فاطمہ بنتے ناصر جمال شفائے کامل عاجل عطا فرما، پانے گناہوں کو بخش دے، ہمارے نس میں ہمیشہ امام زمانہ کے چاہنے والوں کو باقی رکھ، ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ہم کو ان کے انصار و عوان میں قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين فاطر السماوات والارضین. پاک و منزہ پردن اس کائنات ہستی کو خلق کرنے والا ہے، پاک و منزہ پردن شخص نزدیک ہمارے دل کے حال کو جاننے والا ہے، پاک و منزہ پردن ذرہ برابر نیکی بدی کا حساب کتاب رکھتا ہے، پاک و منزہ پردن بخشش کرنے والا ہے، پاک و منزہ پردن پروردگار جس نے ہماری ہدایت کے سامان کو فراہم کیا، نبیوں کا اطلاعانی سلسلہ بھیجا، صلاۃ وسلام علی خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی علی ابن ابی طالب. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی حسن ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی حسین ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی علی ابن الحسین. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. الصلاۃ والسلام علی محمد ابن علی. اللہم صلی علی
محمد وآل محمد الصلاة والسلام على جعفر ابن محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على موسى بن جعفر اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على علي ابن موسى الرضا اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على محمد ابن علي اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على علي ابن محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على حسن ابن علي اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على خلف الخاد المهد المنتظر اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم وشرمهم وأهلك عداهم جن کے ظہر سے دنیا دل انصاف سے بھر جائے گی. ختم میں طالب ظہر کے لیے دعا ہو گئے. بس دو مختصر حدیثیں اس کے آج کی شب جو ہے وہ بعض روایتوں سے جو ہمارے ہاں زیادہ تر بر صغیر میں علماء نے ائمہ طاہرین کی سوانح حیات لکھی ہے, ان میں ان سوانح حیات میں امام علی رضا کی شہادت کی تاریخ 23 ذوالقعدہ لکھی ہے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اس اعتبار سے آج کی شب جو ہے شب شہادت امام علی رضا علیہ السلام ہے. بہرحال آپ زیادہ پڑھے گا انشاءاللہ, سٹرڈے کو پیغام ہے تو اس وقت انشاءاللہ آپ اس میں شریک ہوئے گا, اور آج شب کو بھی ملی سے جہاں بھی انشاءاللہ تو آپ اس سے استفادہ کریں. لیکن امام علی رضا کی زندگی اور ان کی معرفت آپ کے دلوں میں جاگزین ہے, آپ اس سے واقف ہیں انشاءاللہ, اور آپ ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو بار بار ان کی زیارت کا موقع ملے, اور یہ خود ایک جذبہ ہے جو آپ کی محبت کا ثبوت ہے, اور اس کی بڑی پاداش, بڑی جزا, بڑا ہی اس کا اثر ہے جو انسان کے انشاءاللہ کام آئے گا. امام کے فرامین ہیں لازمی, جب آپ دور سے بھی زیارت پڑھتے ہیں تو امام آپ کی زیارت کا جواب دیتے ہیں. تو آج کی شب بہرحال کم سے کم آپ زیارت ضرور پڑھیں اور امام کی زندگی کا مطالعہ کریں تاکہ آپ ان کی اور محبت کو اپنے دل میں فروزاں کر سکیں. لیکن وہ موضوع ہیں بہرحال اس موقع کے لیے. لیکن جیسا میں ہر روز برابر مسلسل جمعے کی نماز کے سلسلے میں ایک یا دو حدیث آپ کے خدمت بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ جو جمعے میں آتے ہیں آپ کو انشاءاللہ اطمینان رہے, اور اگر نہیں آنے والے تک یہ میری آواز پہنچ جائے تو شاید اس کے قدم بھی بڑھائیں. تو اسی قدم کو بڑھانے کے لیے یہ دیکھیے حدیث امام جعفر صادق علیہ السلام کی. اللہم صل علی محمد وآل محمد. کہتے ہیں ہرگاہ کسی بے سوئے نماز جمعہ قدم بردارت خدا جسد اورا بر آتش دوزخ حرام خواہد کر. کہ جب کوئی انسان نماز جمعہ کے لیے قدم بڑھاتا ہے تو خدا اس کے جسم کو جہنم کی آگ پر حرام کر دیتا ہے. یہ پہلا ہے. دوسرا اور ہے, اس کے امام جعفر صادق علیہ السلام ہی کی حدیث ہے, فرماتے ہیں اللہم صل علی محمد وآل محمد. کہتے ہیں کہ مسافری کے نماز جمعہ عزرو شوق و محبت و عشق اقام نماید, خداوند بزرگ پاداش صد نماز جمعہ کسانی کے در وطن خود ہستن بھی او اتامی کند. کہتے ہیں اگر کوئی مسافر جس پہ نماز ایگزمٹ ہے, جیسے خواتین ہیں ہے نا, اگر یہ شوق اور محبت کے ساتھ نماز جمعہ میں اگر آئیں گی یا آئیں گے, کیونکہ مسافر ہیں دور سے آ رہے ہیں ان پہ ایگزمٹ ہے, لیکن پھر بھی آئیں شوق سے نماز جمعہ کی محبت میں آئیں, تو خدا جو وطن میں رہ کر نماز پڑھ رہے ہیں ان سے 100 گنا زیادہ ثواب عطا کرے گا. سو دور سے آنے والوں کے لیے ڈیل بری نہیں ہے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وزوجۃ صالحا ولدا صالح. پانے والے تجھے واسطہ اپنے پاک میں شفاء کامل عاجل عطا فرما, میں تو پریشان پریشان کو دور فرما دے, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمارے بزرگ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ محفوظ رکھ, ہمیں اس وقت دنیا سے اٹھائیں تک ہمارے گناہوں پہ قلم نہ پھیر دے, جہاں کے مشیان حیدر کرام ان کے جانوں والا عزت عبر کی حفاظت فرما, ہمارے امام زمانوں کو سرازی خوشنود رکھ, ہمارے امام زمان کے ذہن میں تعجیل عطا فرما, ہم کو ان کے انصار و عوان میں قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد وآل محمد.
اعوذ باللہ من الشیطان اللغن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان امیر المؤمنین و امام المتقین علی ولی اللہ و رسول اللہ و خلیفته بلا فصل اشہد ان علی ان حجت اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصلاۃ والنسک و محیای و مماتی للہ رب العالمین یا محسن قد اتاک المسیء انت المحسن و المسیء فتجاوز عن المسیء استغفر اللہ و اتوب الیہ من کل ذنب و اتوب الیہ السلام نماز جمعہ واجب تاخیر بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم هو الذی بعث فی الامین رسول منہم یتلو علیہم آیاتہ و زکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ مَثَلُ الَّذِينَ حُمِلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِن زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون يا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فصلوا لذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا لها تركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو تجاره والله خير الرازقين الله اكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر رب زدنا علما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله رب صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي العلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی و بحمده سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر بحول اللہ و قوته یقوم و اقعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر سبحان ربي العظيم